जानते हो, जब अल्लाह ताला तुम्हारी आजमाइश ख़त्म करने का इरादा फरमा लेता है, तो दो निशानियां ज़ाहिर होने लगती हैं। लेकिन क्या तुम वो निशानियां देख पाते हो? अक्सर नहीं, क्योंकि तुम थक चुके होते हो, टूट चुके होते हो, रोते रोते आंखें सूजी हुई होती हैं और दिल बस एक ही सवाल दोहरा रहा होता है, ऐ अल्लाह, कब कब मेरी मुश्किल ख़त्म होगी? अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो, तो शायद तुम भी इन हजार लोगों में से एक हो जो अंदर से चकनाचूर हो चुके हैं। किसी को रोजगार की फिक्र ने गला घोट रखा है, किसी को रिश्तों का दुख अंदर ही अंदर खा रहा है, और कोई ऐसा है जो तन्हाई, बर्बादी और नाउमीदी की स्लेब पर लटका हुआ है। मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं खुद इस दौर से गुजर चुकी हूँ। लेकिन आज मैं तुम्हें वो बात बताने वाली हूँ जो शायद तुम्हारे दिल की दुनिया बदल दे। अल्लाह जब आज़माइश ख़त्म करने का इरादा करता है, तो वो दो निशानियाँ भेजता है, लेकिन उससे पहले वो तुम्हें एक आखिरी लम्हा देता है। वो लम्हा जिसे हम अक्सर नाकामी समझ बैठते हैं, हालांकि वही अल्लाह की मदद का दरवाज़ा होता है। कुरान कहता है, क्या तुम ये समझ बैठे हो कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे? हालांकि तुम पे वो सब कुछ नहीं आया जो तुमसे पहले लोगों पर आया। उन्हें सख्तियाँ और तकलीफ़ें दी गईं और वो हिला दिए गए, यहाँ तक कि रसूल और उनके साथ ईमान लाने वाले पुकार उठे, अल्लाह की मदद कब आएगी? सुन लो, बेशक अल्लाह की मदद करीब है। ये आयत सिर्फ पैगंबरों या अनबिया के लिए नहीं, ये तुम्हारे लिए है। आज के दौर में तुम्हारे दिल की हालत को कुरान ने लफ्ज़ों में ढाल दिया है। तो अगर तुम आज टूट चुके हो, तो समझ लो, तुम उस मुकाम पर हो जहां अल्लाह की मदद उतरने की वाली है। लेकिन वो दो निशानियां क्या हैं? क्या तुम उन्हें पहचान सकते हो? क्या तुम तैयार हो उस लम्हे के लिए जब अल्लाह तुम्हारी तकदीर बदलने वाला है? आगे मैं तुम्हें वो दो निशानियां बताऊंगी जिन्हें जानकर शायद तुम्हारी रातें फिर से सुकून वाली हो जाए और तुम्हारी दुआओं में वो यकीन वापस आ जाए जो वक्त ने छीन लिया था। सुनो, तुमने शायद कई रातें जाग कर गुजारी हो, कभी खामोश आंखों से छुप कर रोते हुए, कभी सजदे में गिरकर एक ही जुमला दोहराते हुए, ऐ अल्लाह, मुझसे अब और नहीं होता। तुम्हारी वो खामोश आहें, तुम्हारी वो टूटी हुई दुआएं अल्लाह ने सुनी है, बस तुम्हारी नज़र में अभी वो जवाब नहीं आया। लेकिन क्या तुम्हें मालूम है, जो दुआ सबसे ज़्यादा कबूल होती है, वो वही होती है जो टूटे दिल, सच्चे आंसुओं और मुकम्मल बेबसी से मांगी जाती है। अगर तुम आज खुद को नाकाम, तन्हा और बेसहारा महसूस कर रहे हो, तो याद रखो, यही वो हकीकत है जिसमें अल्लाह सबसे ज़्यादा करीब होता है। और जब मेरे बंदे तुमसे मेरे मुतल्लिक सवाल करें, तो कह दो, मैं करीब हूँ। मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। तुम जिस दर्द पर रो रहे हो, वो दर्द ऐसा है जहाँ कभी कोई खाली नहीं गया। हाँ, वक्त लगा है, कभी आजमाइश ने खींच कर थका दिया, कभी दुआएं बार बार मांगते मांगते जुबान भी थक गई, लेकिन अल्लाह खामोशी में भी सुन रहा होता है। और जो रब खामोशी सुन सकता है, वो दुआ क्यों नहीं सुनेगा? ये जो तुम सोचते हो ना कि अल्लाह मेरी सुनता क्यों नहीं, तो जरा पलट कर देखो, तुम आज तक जितनी बार गिरे हो, वो हर बार तुम्हें संभालता आया है। अगर वो तुम्हें संभाल ना रहा होता, तो आज तुम ये वीडियो भी ना देख रहे होते। तुम जिंदा हो, तुम सुन रहे हो, तुम्हारे दिल में अल्लाह से उम्मीद बाकी है। ये खुद एक बहुत बड़ी निशानी है कि अल्लाह तुम्हें छोड़ नहीं रहा। मेरी बात याद रखो, आजमाइशें हमेशा मजबूत लोगों पर आती हैं, लेकिन अल्लाह उनको और भी मजबूत बनाने के लिए आजमाता है, जिन्हें वो आने वाले वक्त में कुछ बढ़ा देना चाहता है। तो अगर तुम पर बोझ ज़्यादा है, तो समझ लो, तुम्हारा ज़र्फ भी बड़ा बनने वाला है। अल्लाह तुम्हें बिना इजाज़त कुछ नहीं देता। तुम आज इस हाल में हो क्योंकि तुम्हें इस हाल से कुछ सीखना है, कुछ समझना है और कुछ ऐसा बनना है जो तुम अपने बारे में खुद भी नहीं जानते। तुम्हारे अंदर वो ताकत है जिसे अल्लाह जानता है, बस वो तुम्हें वो खुद पर यकीन दिलवाना चाहता है। और वो लम्हा जब तुम कहोगे, अल्लाह मुझे छोड़ चुका है, शायद वही लम्हा होता है जब अल्लाह तुम्हें अपनी तरफ खींच रहा होता है। यकीन करो, तुम जिस दुख में हो, वो शायद किसी को नजर ना आता हो, लेकिन जिस रब ने तुम्हें पैदा किया है,
وہ تمہارے سینے کی ہر ٹوٹ پھوٹ سے واقف ہے۔ تم جو ہر رات آنکھوں کے کونے نم کر کے سوتے ہو، تم جو دن بھر ہنستے چہرے کے پیچھے درد چھپائے پھرتے ہو، تم جو دنیا کے سامنے مضبوط بنے رہتے ہو، اللہ تمہارے اصل حال سے واقف ہے۔ اس لیے وہ تمہیں ایک لمحے کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اگر تمہیں آج زندگی میں کہیں سکون نظر نہیں آ رہا، تو جان لو اللہ تمہیں اپنے قریب بلانے کے لیے باقی سب سے کاٹ رہا ہے۔ جب سب دروازے بند ہو جائیں تو صرف وہی دروازہ باقی رہتا ہے جو اوپر کھلتا ہے، اور وہ دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ اللہ فرماتا ہے، اور یقیناً ہم تمہیں خوف، بھوک، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے آزمائیں گے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو۔ اللہ تمہیں صرف آزماتا ہے، سزا نہیں دیتا۔ وہ دیکھتا ہے کہ جب دنیا تمہیں چھوڑ دے تو تم اللہ کو پکڑتے ہو یا ہار مان لیتے ہو، اور جس نے اللہ کو تھام لیا، پھر اس کے لیے زمانہ، حالات، لوگ، وقت سب بدل جاتے ہیں۔ تم یہ نہ سوچو کہ تمہارے آنسو رائگاں کے یا تمہاری دعائیں بے اثر رہیں۔ اللہ کے ہاں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں۔ اور جب تمہیں یہ یقین ہو جائے کہ اللہ میرے ساتھ ہے، چاہے پوری دنیا میرے ساتھ چھوڑ دے، تو بس وہی لمحہ تمہیں اتنا مضبوط کر دیتا ہے کہ پھر تم کسی سہارے کے محتاج نہیں رہتے۔ تمہارے دل کو جو بے چینی ہے نا، وہ صرف اس لیے ہے کیونکہ تمہارے نصیب میں کچھ بڑا لکھا جا چکا ہے، اور بڑا نصیب بڑی آزمائش کے بعد ہی ملتا ہے۔ میری بات کو دل سے سنو، تمہاری زندگی کا سب سے خوبصورت باب شروع ہونے والا ہے، اور اس سے پہلے اللہ تمہیں خالص کر رہا ہے۔ گھبراؤ مت۔ یہ جو تھکن ہے، یہ جو خاموشی ہے، یہ سب اللہ کی خاص توجہ کی علامت ہے، اور اب وہ وقت قریب آ چکا ہے جب تم دیکھو گے کہ کیسے اللہ نے تمہارے لیے وہ کچھ تیار کر رکھا تھا جس کا تم نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب اللہ آزمائش ختم کرنے کا ارادہ فرماتا ہے، لیکن اس ارادے کی دو نشانیاں ظاہر ہونے لگتی ہیں، ایسی نشانیاں جو تمہارے دل کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتی ہیں اور تمہیں بتاتی ہیں کہ اب دعائیں پوری ہونے والی ہیں۔ تمہارے دل میں ایک غیر معمولی سکون آنا شروع ہو جاتا ہے، بغیر کسی وجہ کے۔ جس دل میں کل تک بے چینی تھی، جو ہر لمحہ ٹوٹا ہوا لگتا تھا، وہی دل اچانک نرم ہونے لگتا ہے۔ تم سوچتے ہو مسئلہ تو وہی ہے، حالات بھی ویسے ہی ہیں، پھر یہ اندر کا اطمینان کیسا ہے؟ یہ وہی لمحہ ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ تمہارے دل پر سکون نازل فرماتا ہے۔ وہی ہے جس نے ایمان والوں کے دلوں پر سکون نازل فرمایا۔ یہ سکون کوئی دعا نہیں دیتی، کوئی انسان نہیں دے سکتا، یہ صرف رب کی طرف سے آتا ہے، اور یہی وہ پہلا اشارہ ہوتا ہے کہ آزمائش کے بعد کا سورج طلوع ہونے کو ہے۔ تمہاری دعا میں آنسو خود بخود آنا شروع ہو جاتے ہیں، تم الفاظ کی ترتیب بھول جاتے ہو، بس دل کی زبان کھل جاتی ہے۔ تمہارا دل نرم ہو کر ٹوٹنے لگتا ہے، اور زبان کہتی ہے، اے اللہ بس اب تو ہی ہے۔ یہ وہ مقام ہوتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ بندے کی طرف جھک جاتا ہے اور اس کی دعا کو یہ کہہ کر قبول کرتا ہے، تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ جب دعا کے وقت دل کا رونا آنکھوں کے آنسوؤں میں بدل جائے تو سمجھ جاؤ وہ گھڑی قریب ہے جس کا تم نے برسوں سے انتظار کیا۔ سنو، اب یہ وقت رکنے کا نہیں، جھکنے کا ہے۔ رب کے سامنے جھک جاؤ، پھر دیکھو وہ رب تمہیں زمانے کے سامنے کیسے اٹھاتا ہے۔ یہ جو تم نے تکلیفیں سہیں، یہ جو تم نے آزمائشیں برداشت کیں، یہ سب اللہ کی حکمت کا حصہ تھی۔ وہ حکمت جس کا تمہیں ابھی پتہ نہیں، لیکن جب تم اللہ کے فیصلے کے سامنے جھک جاؤ گے تو تمہیں خود پتہ چلے گا کہ یہ سب تمہارے بہترین مفاد میں تھا۔ یاد رکھو، جب اللہ تمہاری آزمائشیں ختم کرنے کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں آ سکتی۔ وہ جو چاہے وہی ہوتا ہے، اور اس کی رضا میں سکون ہے۔ تو تم جہاں بھی ہو، جو کچھ بھی تمہیں پریشان کر رہا ہے، ایک بار اپنے دل میں یقین بٹھاؤ کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور تمہیں اس کی مدد بس آنے والی ہے۔ اگر تم تھک گئے ہو، اگر تم محسوس کرتے ہو کہ اب مزید نہیں چل سکتے، تو جان لو تمہارا رب تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ وہ تمہارے ساتھ ہے، وہ تمہاری دعاؤں کا جواب دے رہا ہے، صرف تمہیں صبر کا دامن تھامنا ہے۔ اللہ کی قسم، جو کچھ تم سوچتے ہو کہ تمہارا مقدر ہے، وہ تمہاری دعاؤں سے کہیں زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اللہ تمہاری تقدیر میں وہ لکھ رہا ہے
جو تمہاری سوچ سے بھی بڑا ہے۔ لہٰذا جب تم دعا کرو، دل سے یقین کرو، کیونکہ تمہاری آزمائش کا اختتام ہونے والا ہے اور تمہیں ایک نیا آغاز ملنے والا ہے، انشاءاللہ۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمیں لائک اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔